मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के साबिक सीनियर रहनुमा नदीम नुसरत पर ह्यूस्टन टेक्सास में कातलाना हमला हुआ है। नदीम नुसरत पिछले कई सालों से अमेरिका में मुकीम है और जो उन पर जो संडे को जो उन पर कातलाना हमला हुआ उस हवाले से हमारी नदीम नुसरत से बातचीत हुई है। उन्होंने मुझे इंटरव्यू दिया है। उनके साथ उनके एक और कलीग थे शाहिद फरहाद, जो वॉइस ऑफ कराची नामी जो ग्रुप है जो नदीम नुसरत ने बनाया, वो उसके इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं, वो भी उनके साथ थे। नदीम नुसरत पर जो कातलाना हमला हुआ ये इस हवाले से बहुत ही एक तशवीशनाक बात है कि आज से सिर्फ तकरीबन 1.5 साल पहले अमेरिका की एक रियासत में वहाँ पर एक कैसर अली नामी जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के वहाँ पर उस लोकल चैप्टर के जो लीडर थे, उनको पुलिस ने उनको गिरफ़्तार किया, प्रोसिक्यूट किया और फिर उनको जेल की सज़ा दी। और तकरीबन उनको 1 साल की उनको जेल की सज़ा मिली थी। और उसकी वजह ये थी कि कैसर अली उन्होंने ऐसी सोशल मीडिया पोस्ट की थी, उनके पास उन्होंने इस अज़म का इज़हार किया था कि वो नदीम नुसरत, उनकी बीवी और वसे जलील जो एक ज़माने में अल्ताफ़ हुसैन के बहुत करीब थे और वो स्पोक्समैन हुआ करते थे, एम के मीडिया को डील करते थे, वो नदीम नुसरत के साथ फिर वो लंदन से अमेरिका चले गए और उन्होंने वॉइस ऑफ कराची जो ग्रुप है वो अब उसके साथ काम करते हैं। इन तीनों अफराद को थ्रेट मिली थी जिस पर कैसर अली को उस वक्त जेल की सज़ा हुई थी। नदीम नुसरत पर जो हमला हुआ इस हवाले से उनसे मेरी तफसीली बातचीत हुई है और जो मुकामी पुलिस है उसमें उन्होंने जो ह्यूस्टन में पुलिस और जो वहाँ की जो सीक्रेट सर्विसेज हैं वो अब इन्वॉल्व हैं इस मामले को इन्वेस्टिगेट करने में। 3 जो अमेरिकन जो कांग्रेस के लोग हैं वो इसमें इन्वॉल्व हैं और इसको पूरा जो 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 वाक़या पेश आया इसको काफ़ी सीरियस से लिया जा रहा है। नदीम नुसरत ने इस हवाले से जो उनका ग्रुप है उन्होंने एक स्टेटमेंट भी जारी की है। लेकिन नदीम नुसरत ने जो मुझसे बातचीत की इसमें उन्होंने कहा कि वो जो ह्यूस्टन में उनके कुछ तकरीबन 4 से 5 प्रोग्राम्स थे जो वॉइस ऑफ कराची यानी जो अर्बन सिंध है उसके हवाले से वो मुख्तलिफ, चूँकि वहाँ पे एक उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी की बड़ी तादाद आबाद है, लिहाजा उनको फ्राइडे, सैटरडे और संडे को 3 डिफरेंट इवेंट्स थे जिनके लिए उनको बुलाया गया था कि वो आकर लोगों से मिले और मुख्तलिफ ग्रुप्स में बताएं कि वॉइस ऑफ कराची किन मकासद के लिए कराची और जो अर्बन सिंध के जो इश्यूज़ हैं उसके हवाले से और जो महाजर आइडेंटिटी है उसके हवाले से जो कैंपेन कर रही है उससे वो लोगों को आगाह करें। नदीम नुसरत ने कहा कि वो फ्राइडे को पहुंचे थे, फ्राइडे को उनके 2 इवेंट थे, फिर सैटरडे को इवेंट था और फिर संडे को एक क्वेश्चन एंड आंसर सेशन रखा गया था जो तकरीबन 4 घंटे तक उन्होंने उस इवेंट से ख़ताब किया। उन्होंने मुख्तलिफ सवालों के जवाब दिए और उसके बाद वो जो उनके कलीग थे शाहिद फरीद, उनकी गाड़ी में वो 59 साउथ हाईवे के ऊपर थे, वो ट्रैवल कर रहे थे कि जब जो उनके ऊपर अटैम्प्ट हुई। इस हवाले से जो शायद फरहाद हैं उन्होंने अपनी स्टेटमेंट दी है और मकामी भी वहाँ पे जो हमारे ज़राए वो इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि ये अटैक जो गाड़ी जब नदीम नुसरत वो ट्रैवल कर रहे थे, ख़ुद वो उस वक्त वो आपको वेबसाइट पर सर्च कर रहे थे, फ़ोन पर थे। लेकिन शायद नदीम का ये कहना है कि उन्होंने ये रियलाइज़ किया कि वो जब ड्राइव कर रहे हैं हाईवे पर तो एक जो ब्लैक गाड़ी है पीछे से वो आई और वो काफ़ी देर तक वो उनके पीछे उनका जो वो चेज़ करती रही और फिर उनको ये ख्याल हुआ कि वो गाड़ी काफ़ी करीब आने की कोशिश करती है, करीब आती है लेकिन टेक ओवर नहीं करती, पास नहीं करती। और ये कि उन्होंने जब देखा कि ये कंसिस्टेंट एक बिहेवियर नज़र आ रहा है तो इस पर उन्होंने शाहिद फरीद ने कहा कि उन्होंने अपने जो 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 बैक मिरर है उसमें उसको देखा और उसको मॉनिटर करना शुरू किया और फिर ये हुआ कि गाड़ी आई और आकर जो जिस साइड पे वो ड्राइविंग सीट थी वहाँ आकर गाड़ी ने अपने आप को अलाइन किया। इस पर जब उन्होंने देखा कि शायद इसमें सस्पिशियस एक्टिविटी है कि गाड़ी है जो पहले कंसिस्टेंटली पीछे थी और फिर साथ आकर लगी है, इस पर जो ड्राइवर थे नदीम नुसरत के उन्होंने ये किया कि उन्होंने ब्रेक लगाई उन्होंने ताकि वो दूसरी गाड़ी, उसके पीछे गाड़ी काफ़ी ज़्यादा थी कि वो आगे निकल जाए। गाड़ी थोड़ी सी आगे हुई और उसके बाद उसमें से 4 से 5 फायर किए गए। नदीम नुसरत कहते हैं कि 5 गोलियां चलाई गई और ये जो पाँचों गोलियां जो गाड़ी का जो फ्रंट की ग्रिड है वो उसके ऊपर लगी। उनका ये कहना, नदीम नुसरत का ये कहना है कि उन्हें उसी वक्त अंदाज़ा हुआ कि वो अंडर अटैक है जब गोलियां चल रही थी और उन्होंने बाकायदा तौर पर शेल्स भी देखे हैं। नदीम नुसरत का ये कहना है कि वो ये समझते हैं कि ये मुआवजा हुआ है कि ये बचे हैं, वरना उनको जिस तरह से गाड़ी को आकर अलाइन किया गया था उस वक्त अगर शाहिद फरीद जो वॉइस ऑफ कराची के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं वो अगर
اس وقت ایک کوئکلی اگر وہ یہ نہ سوچتے اور انٹیلیجنٹلی اگر وہ اس وقت ایکشن نہ لیتے تو ڈائریکٹلی ان کو ہٹ کیا جانا تھا۔ ندیم نصرت کا یہ کہنا ہے کہ انہیں اس حوالے سے جب میں نے ان سے پوچھا کہ ان کے خیال میں یہ جو مرڈر اٹیمپٹ ہے ان کے خیال میں جو ان کے اوپر ہوئی ہے یہ کس نے آرڈر کی ہوگی، کیا ان کے کوئی جو سابقہ کلیگز ہیں ان میں سے کسی نے کی ہے یا کچھ اور لوگ ہیں؟ چونکہ ندیم نصرت کے حوالے سے بہت ساری وہ ایم کیو ایم کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ جو ایم کیو ایم کی پوری ہسٹری ہے اس کا بہت ایک اب جو سینٹرل رول ان کا رہا ہے تھرو آؤٹ، وہ ایم کیو ایم کے لیڈرشپ رول میں رہے، یا تو وہ سیکڈ ہوتے تھے یا ایکٹیو ہوتے تھے۔ جب وہ ایکٹیو ہوتے تھے ان کا لیڈنگ رول تھا، یا پھر الطاف سے انہیں سسپینڈ کرتے تھے تو وہ اس وقت بالکل خاموشی سے بیٹھ جاتے تھے۔ وہ ایک الگ سے ایک کہانی ہے۔ لیکن ندیم نصرت نے یہ کہا کہ وہ کسی بھی وہ ایم کیو ایم والے کو یا الطاف حسین کو یا کسی بندے کو بلیم نہیں کر رہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے پولیس کو بتایا ہے، یہ پولیس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ انویسٹیگیٹ کریں اور پتہ چلائیں کہ ان کے اوپر اٹیک کس نے کیا۔ ندیم نصرت کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ جس ہائی وے کے اوپر یہ ہوا اس کی ہائی وے کے اوپر اور اس کی جو ایگزٹس اور انٹری پوائنٹس ہیں وہاں پر سی سی ٹی وی کیمراز موجود ہیں، اور پولیس کے لیے یہ فائنڈ آؤٹ کرنا کہ وہ کالے رنگ کی گاڑی کس کی تھی جس سے جو ہینڈ گن نکلی اور جس سے فائر کیے گئے۔ ندیم نصرت کا کہنا ہے کہ یہ پولیس کی رسپانسبلٹی ہے، جو کرمنل انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ ہے، جو اسپائی ایجنسیز ہیں ان کو یہ ڈھونڈنا ہے۔ لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ حقیقت ہے کہ انہوں نے خود دیکھا کہ ایک جو بلیک گن تھی، جو بیرل تھی اس کی وہ انہوں نے دیکھی، انہوں نے جو شیلز تھے وہ دیکھے، اور یہ کہ ان کے اوپر کلیئرلی اٹیک ہوا۔ شاہد فرید کا انہوں نے پولیس کو اپنے سٹیٹمنٹ میں یہ کہا ہے کہ انہوں نے پورا واقعہ خود وٹنس کیا ہے، اور وہ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ یہ ندیم نصرت کے اوپر مرڈر اٹیمپٹ تھی۔ ہمارے ذرائع کے مطابق تقریباً 3 ایسے وہاں کے جو کانگریس مین ہیں جو اب اس پورے واقعے میں انوالوڈ ہیں، اور وہ پولیس کے ساتھ انہوں نے پولیس کو ارج کیا ہے کہ پولیس اس پورے معاملے کو انویسٹیگیٹ کرے۔ ندیم نصرت کا یہ کہنا ہے کہ جب یہ واقعہ پیش آیا اس کے بعد انہوں نے جو نیکسٹ ایگزٹ مل رہی تھی اس ایگزٹ سے وہ نکلے فوراً بعد، اور انہوں نے پہلے اس بات کو یقینی بنایا کہ وہ گاڑی ان کے پیچھے نہیں آ رہی، اور پھر انہوں نے پولیس کو بلایا۔ پولیس وہاں پر موقع پر پہنچی، انہوں نے انیشیل انویسٹیگیشن کی، انہوں نے جس جگہ پر واقعہ پیش آیا وہاں کا بھی انہوں نے معائنہ کیا، اور اب جو ندیم نصرت کو پولیس کے ایڈوائز پر ایک انڈسکلوز لوکیشن پر شفٹ کر دیا گیا ہے۔ ندیم نصرت جس فلیٹ میں اپارٹمنٹ میں پہلے رہتے تھے انہیں اور ان کی فیملی کو اب پولیس نے کہا کہ وہ وہاں پر نہ رہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پولیس سمجھتی ہے کہ ان کی زندگی کو خطرہ ہے۔ اور اس میں جو پولیس کا کنسرن اس حوالے سے ہے کہ اس سے پہلے ایک شخص کو وہ جیل بھی جا چکا ہے، کیسر علی، جس کے اوپر پولیس کو انہوں نے یہ ثبوت دیکھا کہ وہ ندیم نصرت کو مارنا چاہتے ہیں، اور یہ کہ اس بارے میں انہوں نے باقاعدہ طور پر اعلان بھی کیا تھا کہ وہ ان کو قتل کریں گے۔ لہٰذا یہ ندیم نصرت کے حوالے سے یہ پولیس کو بھی اب یہ تشویش لاحق ہے۔ لیکن ندیم نصرت نے بہت امپورٹنٹ بات کی، انہوں نے یہ کہا کہ وہ کسی کو بلیم نہیں کر رہے، لیکن یہ انہوں نے کہا کہ جب سے انہوں نے سندھو دیش کے خلاف انہوں نے سٹینڈ لیا اور یہ کہا کہ مہاجر سندھو دیش کو قبول نہیں کریں گے، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم جس میں مختلف پلیٹ فارمز ہیں ان کو استعمال کیا گیا ہے، اور ان کے خلاف ایسے ویڈیوز بنانے میں، جھوٹ پھیلانے میں، جن میں ان پر مختلف الزامات لگائے گئے اور ان کے حوالے سے ایک پوری فضا پیدا کی گئی۔ انہوں نے ایک امریکن نیوز پیپر میں کے حوالے سے ذکر کیا کہ انہوں نے بے بنیاد خبر چھاپی جس میں یہ کہا گیا، لوگوں کو کہا گیا کہ وہ ندیم نصرت کو جا کر ماریں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ کسی کو بلیم تو نہیں کر رہے، لیکن جب سے وہ لندن سے امریکہ گئے، لندن سے امریکہ ان کو پارٹی نے ایم کیو ایم نے کہا تھا کہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور وہ امریکہ واپس جا رہے ہیں، لیکن ہم نے اس وقت خبر دی تھی کہ وہ طبیعت ان کی بالکل ٹھیک ہے، ان کی صحت بھی ٹھیک ہے۔ ان کے ڈفرینسز ہیں پارٹی لیڈرشپ سے، اور irreconcilable ڈفرینسز ہیں جس پر ندیم نصرت متحدہ سے مکمل طور پر الگ ہوئے اور پھر ان کی کبھی واپسی نہیں ہو سکی۔ اس بات کو تقریباً 4 سے 5 سال گزر چکے ہیں، لیکن ندیم نصرت کے حوالے سے وہ ہمیشہ کسی نہ کسی حوالے سے وہ خبروں میں ان ضرور رہے۔ اور پھر جب متحدہ کے بانی الطاف حسین نے سندھ دیش کی حمایت میں بات کرنا شروع کی تو اس وقت بہت سارے جو ان کے جو سابقہ کلیگز تھے جو مہاجر آئیڈینٹی پر جنہوں نے پالیٹکس کی تھی وہ خلاف بولے، اور انہوں نے کہا کہ جو مختلف مہاجروں نے قربانیاں دی ہیں وہ اس لیے نہیں دی تھی کہ سندھ دیش بنایا جائے۔ اب ندیم نصرت یہ کہتے ہیں کہ وہ کسی کو بھی بلیم نہیں کر رہے، لیکن یہ اس بات پر وہ مصر ہیں کہ جب سے انہوں نے یہ والے جو سندھو دیش کے خلاف بات کرنا شروع کی ہے اس کے بعد انہوں نے نوٹس کیا ہے کہ ان کے خلاف آن لائن
اور مختلف فورمز کے ذریعے ان کے خلاف نفرت پھیلائی گئی، اور یہ اس نفرت کا نتیجہ ہے کہ ان کے اوپر یہ مرڈر اٹیمپٹ ہوئی ہے۔ جو ان کا اب یہ کہنا ہے کہ اس پورے جو ان کے اوپر مرڈر اٹیمپٹ ہے اس کو مقامی پولیس اور انٹیلیجنس ایجنسیز دیکھ رہی ہیں، اور ان کو کہا گیا ہے کہ اس میں چند ہفتے لگ سکتے ہیں، اور اس کے بعد پولیس اپنی جو کارروائی ہے اس حوالے سے ان کو وہ اپڈیٹ کرے گی۔